اور لہجوں کی سختی سے بھی مسائل بنتے ہیں، مسائل حل نہیں ہوتے ہیں۔ دیامر کا ایک مخصوص کلچر ہے، وہاں جرگہ سسٹم ہے، وہاں علماء کی بات مانی جاتی ہے۔ اس لیے محترم وزیر اعلیٰ صاحب پر ڈبل ذمہ داری آ گئی ہے۔ یہ خود بھی گلگت بلتستان میں دیامر ہی کی حکومت ہے اور کچھ مسائل بھی وہاں پر جو ہے وہ جنم لے رہے ہیں۔ اس لیے وقت کا صحیح تعین ہونا چاہیے، وہاں کے جرگوں سے مشورہ ہونا چاہیے، وہاں کے علماء سے جو بالکل پکے اور سچے پاکستانی اور پکے اور سچے مسلمان ہیں اللہ کے فضل سے۔ تو اس لیے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا دن ہے، اور 10 محرم الحرام کو امام مظلوم سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے پورے اہل بیت کے ساتھ کربلا کے میدان میں جام شہادت نوش کیا ہے۔ ان کا محرم الحرام کی وضاحت مولانا سرور شاہ صاحب نے کی ہے کہ یہ حرام مہینوں میں سے ایک ہے۔ یہاں زمانہ جاہلیت میں بھی قتل و غارت کرنا جو ہے وہ حرام سمجھا جاتا تھا۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، ہم تو مسلمان ہیں، ہمیں اس کا تقدس کا اور اس کا احترام کا پورا خیال ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں باتوں سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم۔